अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़वात कुदसिया पर और मोमिनीन किराम आप जहाँ जहाँ भी आबाद हैं सलामत और महफूज रहें। आज बयान करते हैं वादी सलाम कदीम तरीन इस्लाम का वो कब्रिस्तान है। इसकी क्या अहमियत है, क्या फजीलत है, क्योंकि कुछ मकामात मोमिनीन ऐसे हैं कि हमें अगर उनकी पूरी मार्फत ना भी हो तो कम अज़ कम उनके बारे में थोड़ी बहुत मालूमात ज़रूर होनी चाहिए। और ख़ुसूसन वो मोमिनीन जो ज़ियारत का इरादा रखते हैं और या ज़ियारत कर गए हैं, एक मरतबा दोबारा आना चाहते हैं, अगर उनको इन मकामात की इज़्ज़त और अज़मत का भरपूर पता हो तो फिर जिस एहतराम से और जिस रूहानियत से इंसान ज़ियारत करता है उसका एक अलग मंजर होता है। कदीम तरीन कब्रिस्तान इस्लाम में वादी सलाम है। इस कब्रिस्तान में 70,000 अंबिया दफन है और इसी वजह से ये रवायत जो नकल की जाती है कि 70,000 अंबिया अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहलू से उठकर जन्नत में जाएंगे। एक ये, और दूसरी ये कि 70,000 वो मोमिनीन जो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के शियों में से जन्नत में जाएंगे और उनका कोई हिसाब नहीं होगा। ये रवायत भी इसी मफहूम को बयान करती है कि 70,000 अंबिया जो दफन हैं वो जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहलू में वो इसी कब्रिस्तान में मौजूद है। बहुत बाइज़्ज़त और अज़मत। और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दफन होने से पहले भी लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कब्रिस्तान की अहमियत को जानते थे। इसका शरफ और इसकी इज्जत का रसूलुल्लाह ने लोगों को बताया था। इसी वजह से जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत मरतबा जब भी वक्त मिलता, आप जानते हैं अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हालात कैसे थे, जंगों में रहना, लोगों का एक इंतशार और तफरके में पड़े हुए लोगों को इकट्ठा रखना, इसके बावजूद भी जब मौला को वक्त मिलता था ज़रूर तशरीफ़ लाते। कुतुब में रवायात मौजूद हैं, मुख्तलिफ असहाब के साथ आते, आकर अमीरुल मोमिनीन अपना काफ़ी वक्त यहाँ गुजारते थे। असबग बिन नबाता और कंबर मौला के साथ हैं। मौला तशरीफ़ लाए, बहुत मरतबा बहुत सारे असहाब के साथ तशरीफ़ लाए। मसलन 15-16 वाक़यात आपको तारीख़ में अभी भी ऐसी कुतुब में मिल जाएंगे जिसमें मौला मुख्तलिफ असहाब के साथ तशरीफ़ लाए और मुख्तलिफ वाक़यात हैं लाते तशरीफ़। और ये दोनों रवायत करते हैं कि इन्नहु मुस्तल्क़ियुन अलल अर्ज़ बदून सौबिन तहतहु, आकर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे ज़मीन पर बैठ जाते। कब्र ने देखा, दौड़कर भागकर मौला के पास तशरीफ़ लाए और कहते हैं कि मौला अब सो तो सौ भी तख्ता का, आप ऐसे ज़मीन पर बैठ गए, मैं अपनी चादर बिछाता हूँ, आप चादर पे बैठ जाइए। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया हाल है या इल्ला तुरबतु मोमिन, ये जगह की अजमत, इस जगह का मकाम आपको पता है ये कितनी बाइज़्ज़त है, कितनी बाशरफ है। ये मोमिन की तुरबत ही तो है और मोमिनीन की मजालस में बैठना ही तो है। असबग बिन नबाता कहते हैं मौला ये मोमिन की तुरबत तो समझ में आती है, मोमिनीन की अरवाह इस वादी में जमा होती हैं। कोई जहाँ भी मोमिन फौत हो उसकी रूह को अल्लाह महशूर करता है वादी सलाम में, उनकी मजालस में कैसे बैठना है ये बात मुझे समझ नहीं है। मौला ने फरमाया लो कोशिफ लकुम लालफैतुम हल्कन हल्का यतज़ावरून व यतहद्दसूना, अगर आपकी आंखों से पर्दे हटा दिए जाए तो आप देखो यहाँ अरवाह मोमिनीन की ग्रोहों में बैठी हुई हैं और एक दूसरे के साथ अहादीस बयान कर रही हैं, बातें कर रहे हैं और अहादीस मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र भी कर रहे हैं। इतना अजीम मकाम था और मौला आकर बैठ जाते थे। इंशाल्लाह मोमिनीन ज़ायरीन जब यहाँ तशरीफ़ लाएँ तो अपनी कब्र को कैसे मुअय्यन करें, कब्र को मुतअय्यन करते वक्त, निशानदेही करते वक्त कौन सी दुआ पढ़ें, जनाब आमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौन सी दुआ मांगा करते थे, ये नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह जिक्र करेंगे, क्योंकि ज़ायरीन अक्सर ये भी सवाल करते हैं। लेकिन आज इस बुक़ाए मुबारका की फजीलत और अजमत पे 2-4 बातें। कोई मोमिन कहीं भी फौत हो, इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी हैं,
وہ امام کی خدمت میں بیٹھے ہوئے ہیں. تھوڑی دیر کے لیے یہ صحابی پریشان ہو گئے. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کیوں پریشان ہو گئے؟ کہتے ہیں کہ مولا میرا ایک بھائی ہے بغداد میں رہتا ہے، وہی وہ مر جائے گا اور میں پتہ نہیں پھر وہ کہاں جائے گا. مولا نے فرمایا لا تبالی حینما مات، تو کیوں پریشان ہو رہا ہے، وہ کہیں بھی مرے. ما من مومن مات فی شرق الارض وغربها الا حشرہ اللہ روحہ الی وادی السلام. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی مومن بھی مشرق میں مار جائے مغرب میں مار جائے، اس کی روح اس مقبرہ وادی السلام میں اللہ محشور کر دیتا ہے. کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ جتنے مومنین جہاں جہاں، اور اس مقام کی عزت اور عظمت میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے لوگ امیر المومنین کے دفن سے پہلے جانتے تھے. امیر المومنین ایک دفعہ تشریف فرمائے اپنے اصحاب میں سے کسی اصحاب کے ساتھ، اور جناب امیر نے دیکھا اذ راکب علی ناقۃ وقدامہ جنازۃ، ایک سوار ہے ناقہ پہ آ رہا ہے دور سے اور اس نے آگے اپنے جنازہ رکھا ہوا ہے. فقصد الیہ وسلم، امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا قصد کیا، اس نے امام پر سلام کیا، امام نے اس کا جواب دیا. امام علیہ السلام نے سوال کیا من عین، تو کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے من یمن، میں یمن سے آ رہا ہوں. اور آگے اس نے جنازہ رکھا ہوا تھا. مولا نے پوچھا کس لیے؟ اس نے کہا میں یہاں اپنے، یہ میرے باپ کا جنازہ ہے، میں اس بقعہ مبارکہ میں دفن کرنے کے لیے آ رہا ہوں. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا ما لا دفنتم فی ارضکم، تم نے اپنی زمین میں وہیں یمن میں اس کو کیوں دفن نہیں کیا؟ تو کہتا ہے کہ یہ میرے باپ کا جنازہ ہے. وَأَوْصَى بِي إِلَى ذَلِكَ الْمَقَامِ، اور میرے باپ نے وصیت کی تھی اس لیے اس کا جنازہ لے کے آ رہے ہیں. اور ساتھ کہا بھی تھا کہ یُدْفَنُ فِيهِ رَجُلٌ يَدْخُلُ بِشَفَاعَتِهِ فِي الْجَنَّةِ مِثْلَ رَبِيَّةٍ وَمُضَرٍ، اور یہاں ایک ایسا عظیم انسان دفن ہوگا اسی مقام پر اور اسی قبرستان میں، ایک اتنی عظیم شخصیت دفن ہوگی جس کی شفاعت کی وجہ سے لا تعداد انسان جنت میں جائیں گے. اتنے جنت میں انسان اور مومنین داخل ہوں گے جن کی تعداد معلوم نہیں ہے. امام علیہ السلام نے فرمایا تعارف ذالک الرجل، تو اس بندے کو جانتا ہے جو اس زمین پہ دفن ہوگا؟ اس نے کہا لا مولا میں تو نہیں جانتا. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے کتب کے یہی الفاظ ہیں. علامہ باقر مجلسی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، علامہ دہلوی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد القلوب میں، باقی علماء نے، حتیٰ کہ محدث قمی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ جنہوں نے کتاب مفاتیح الجنان اکٹھی کیا ہے، سب بزرگان نے یہی لکھا کہ امام علیہ السلام نے فرمایا انا واللہ ذالک الرجل، وہ بندہ جس کی شفاعت کی وجہ سے لا تعداد انسان جنت میں جائیں گے وہ میں ہوں. 3 مرتبہ مولا نے کہا. امام نے اس کو کہا کہ اٹھو دفن کرو، اس فقام و دفنہ، اور وہ پھر اس نے اپنے باپ کو دفن کیا اور چلا گیا. یعنی اتنی عظیم جگہ، اور لوگ پہلے سے اس مقام کو جانتے تھے، اور اتنی دور دور سے جنازہ، کہاں یمن کہاں عراق، اور پھر جنازہ لے کے آنا اور ایک باپ کا وصیت کرنا کہ وہ وہاں دفن کیا. اتنا عظیم مقام تھا. امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کا، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، باقی معصومین علیہ السلام نے وہ عظمت بیان کی ہے اس مقام کی کہ انسان ڈھک رہ جاتا ہے. اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کلیم اللہ اسی غری کے مقام پہ بنایا، عیسیٰ علیہ السلام کو مقدس اسی مقام پہ کیا، حضرت ابراہیم کو خلیل اسی مقام پہ بنایا، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب ختمی مرتبت کو حبیب بنایا. اتنا عظیم مقام بہت کم لوگ معرفت رکھتے ہیں، اور ہم یہاں آ کر چلے جاتے ہیں، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کتنے عظیم مقام کی ہم زیارت کر کے چلے ہیں. شیخ باسقمی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ جنہوں نے مفاتی کو تالیف کیا ہے، انہوں نے 8 مقامات اور وجہیں بیان کی ہیں کہ 8 مقامات پہ عذاب قبر اور محاسبہ منکر نکیر نہیں ہوتا. وہاں وہ لکھتے ہیں 8ویں شرط میں انہوں نے لکھا ہے کہ وہ من خواص تربت، امیر المومنین کی تربت کا خواص ہے، اور وادی السلام کی تربت کی عظمت یہ ہے کہ اسقاط العذاب و محاسبۃ منکر و نکیر لا لمن دفن فیہا، جو بھی اس قبرستان میں داخل ہو جائے منکر نکیر کا سوال نہیں ہے، محاسبہ نہیں ہے، اس سے عذاب قبر اس کو نہیں ہوگا. اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور عظمت کی وجہ سے
اس مقام میں دفن ہونے والا بغیر حساب کے جنت میں جائے گا. اتنا عظیم مقام وادی السلام ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے کہ کس طرح مومنین آئیں تو اپنی قبر کی نشاندہی کریں اور اس کو نشاندہی کرتے وقت کون سی دعا پڑھیں. آخر میں مومنین سے التماس ہے دعاؤں میں یاد رکھا کریں. والسلام